کمیشنر دان کا انتظار تو گیارہ ملکوں کی پولیس کر رہی ہے، لیکن ڈان کو پکڑنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے، ڈان کو پکڑنا ناممکن ہے۔ ہیلو، کون؟ اپن کا نام سنتے ہی بڑے بڑے تیز مار کھانوں کی پہن گیلی پیلی ہو جاتی ہے، تمہاری بھی ہوگی۔ اپن ہے ڈان۔